پرہی روح دوئی میں سو روئی مرن برو رہی روح دوئی میں سو روئی مرن بوٹھے کرے کیا قبر اندر یا کرے کیا قبر اندر یا محمد انا چم واس کرم سے غفلت سے منز انا چم واس کرم سے غفلت سے منز پنا دم روز محشر یا محمد پنا دم روز محشر یا محمد فتحت سنی خدایم وقت وقت تاد سنی خدایان وقت وقت عطا کر نہیں چکوسر یا عطا کر نہیں چکوسر یا محمد بکم تعریف کر چانن کمال کم تعریف کر چانن کمال چچک نبیین تیف سر یا محمد چک نبیان تیف سر یا محمد